قدریم قلندرم مستم بندائے مرتضی علی ہستم سرگرہ تمام رندانم حادی صادقان عرفانم رہبر عاشقان مستانم کے سگے کوئے شیرے جزدانم شفیع لال شہباز قلندر فرمانے نے پہ کہ میں علی دی گلی دا ادنا جیسا نا علی دی گلی دا ادنا جیسا سگا میں ایڈی کیوں نہ کڑا
हक की बात मिलती है, किताब के हक से हकीकत की बात मिलती है। मैं क्यों करूं किसी गैर के आगे दस्तकार, अली के हाथ से काला बरात मिलती है। I'm gonna
شک ذکر علی ذکر علی عین عبادت ہے بے شک ذکر علی عین عبادت ہے النظر علی وجه علی عبادت علی دے چہرہ دیکھنا بھی عین عبادت ہے تے ہو کو علی عبادت علی دی محبت رکھنا بھی عین عبادت ہے اے میں نے پاک رسول فرماتے ہیں عبادت اللہ دی ہے تے چہرہ علی دا ہے عبادت اللہ دی چہرہ علی دا محبت بھی علی دی ہے اے علی میرے نال تساں وی بولنا ہے میرا ترمن بولے علی علی میرا ترمن بولے علی علی ترمن بولے علی علی نسرس بولے علی علی نسرس بولے علی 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 میرا ترمن بولے علی علی نسرس بولے علی علی سنہر کا بابا علی علی سنہر کا بابا علی علی زہرا کا شوہر علی علی زہرا کا شوہر علی علی آبے کا گوہر علی علی آبے کا گوہر علی علی میرا ساقی کوثر علی علی میرا ساقی کوثر علی علی ساقی کوثر علی علی کم مست کلام کر علی علی تم ہر دم اندر علی علی آ گئی جو کعبہ کے در پر کعبہ نے سجدہ بھی کیا گھر کے ولی کو کعبہ نے سجدہ بھی کیا گھر کے ولی کو دیوار میں درار ہے گواہ لوگوں دیوار میں درار ہے گواہ لوگوں اس گھر میں بہت ٹوٹ کے چاہا ہے علی کو شرد باجو ذکر خفی تے جلی بھی ہو سکتا منکر علی دا نبی دا خاص دشمن پھیرا رب دی گلی نہیں ہو سکتا پھیرا رب دی گلی نہیں ہو سکتا کیونکہ سرکار فرما رہے سن علی پاک رسول دے اللہ جڑا علی تک پہنچ گیا ہے وہ رسول تک بھی پہنچ گیا تو اللہ تک گیا جڑا علی تک پہنچ گیا ہے وہ رسول تک بھی اللہ تک بھی دی رسائی ہو گئی منکر علی دا نبی دا خاص دشمن پھر رب دی گلی نہیں ہو سکتا پھر رب دی گلی نہیں ہو سکتا کل اک دا لکھ سفید ہوے کل اک دا لکھ سفید ہوے پر او چپے دی گلی نہیں ہو سکتا I'm gonna say
نشین آباد ہے جس کو علی کا عشق ہی حسین آباد ہے جس کو قضا کا وقت بھی مومن قضا نہیں کرتا تشریف فرمانے پاک علی ممبر تے تشریف فرمانے فرمانے نے سلونی سلونی قبلہ انتف کے دونی پوچھو پوچھو جو میرے کو پوچھنا چاہتی ہو میں زمینہ نالو بیتر اسمانہ دے رستے جانے ہیں زمینہ نالو بیتر اسمانہ دے رستے جاننا مجمع جو کسی دی جورت نے پئی جبریل نے سدرت المنتہا چھوڑے صورت انسانی اختیار کر کے سامنے آگیا سرکار
ਆਂਦਾ ਯਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਦੇ ਲਾਵੇ ਪੁੱਛ ਲਵੋ। ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ ਪੁੱਛ। ਗੌਰ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਮੌਲਾ ਇਹ ਫਰਮਾਓ ਕਿ ਐਸਲੇ ਜਬਰੀਲ ਕਿੱਥੇ, ਐਸਲੇ ਜਬਰੀਲ ਜਬਰੀਲ ਕਿੱਥੇ ਵੇ। ਪਾਕ ਅਲੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਪਾਸ ਮੇਰੇ ਜੋ ਸ਼ਕਲ ਬਦਲੇ ਹੋਏ ਖੜਾ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਪਾਸ ਮੇਰੇ ਜੋ ਸ਼ਕਲ ਬਦਲੇ ਹੋਏ ਖੜਾ ਹੈ। ਕਹਾਂ ਹੈ ਜਬਰੀਲ ਇਸ ਘੜੀ ਖੁਦ ਤੂੰ ਆਪ ਹੀ ਮੁਝਸੇ ਪੁੱਛਤਾ ਹੈ। ਪਹਿਚਾਨ ਲੈਣਾ ਜੇ ਤਾਅਜੁਬ ਕੀ ਬਾਤ ਕਿਆ ਹੈ, ਪੂਛ ਕਰ ਜਬ ਖੁਦਾ ਨੇ ਹਮਸੇ ਖਲਕ ਤੁਝਕੋ ਕੀਆ ਹੁਆ ਹੈ, ਪੂਛ ਕਰ ਜਬ ਖੁਦਾ ਨੇ ਹਮਸੇ ਖਲਕ ਤੁਝਕੋ ਕੀਆ ਹੁਆ ਹੈ। ਤੂੰ ਲਾਖ ਦੋ ਚਾਰ ਪੰਜ ਦਸ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਲਾਖ ਸ਼ਕਲੇ ਬਦਲ ਬਦਲ ਕੇ, ਤੂੰ ਲਾਖ ਸ਼ਕਲੇ ਬਦਲ ਬਦਲ ਕੇ ਅਲੀ ਕਾ ਜਬ ਸਿੱਖੋ ਵੀ ਉਹ